बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। कुछ अहम खबरें हैं वो आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूं। जनरल फैज़ साहब की एक वीडियो है, उस वीडियो ने काफ़ी तहलका मचाया हुआ है। जनरल फैज़ साहब के हवाले से जो गुज़श्ता दिनों में कुछ पेशगोइयाँ की जा रही थी, कुछ चहमगोइयाँ की जा रही थी कि वो सियासत में हिस्सा ले रहे हैं, अमली सियासत में आ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब का जो अल्टरनेटिव है उसके तौर पर उनको देखा जा रहा है। उस हवाले से कुछ अहम पेशरफ्त हुई है, वो आपसे शेयर करनी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और इमरान खान साहब की 3 साल की जो नाअहली है और मुमकिन है कि वो जेल भी जा सकते हैं, इस हवाले से भी कुछ अहम पेशरफ्त हुई हैं। कुछ अंदर की कहानी है वो भी आपसे शेयर करेंगे। उसके अलावा फैसल वोडा साहब ने भी एक तीर चलाया है, नया तीर चलाया है, वो क्या है और उस तीर का इमरान खान साहब की नाअहली, जेल जाने और पॉलिटिकल करियर के साथ क्या ताल्लुक़ है, उसको भी हम जो है वो खोल कर बयान करेंगे। इमरान खान साहब की जो नाअहली का मामला है, 3 साल की जो कैद है, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। तोशाखाना का जो रेफरेंस था, जो स्पीकर कौमी असम्बली ने भिजवाया था इलेक्शन कमीशन को, और इलेक्शन कमीशन ने उस रेफरेंस में इमरान खान साहब को गिल्टी करार दिया था कि इमरान खान साहब ने अपने गोशवारों में तोशाखाना में जो गिफ्ट थे, जो तोहफ़े थे, जो वो उन्होंने छुपाए थे, उनको बेच के जो रकम थी, जो उन्होंने पैसा कमाया था, वो अपने गोशवारों में छुपाया था और उनके कौल फेल में तज़ाद था। उसकी बुनियाद पर इमरान खान साहब को एक सज़ा सुनाई गई थी, इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया गया था। उस इलेक्शन कमीशन ने तो इमरान खान साहब को जो मौजूदा असम्बली का टेन्योर है उसके लिए नाअहल करार दिया था और फिर उसके बाद मज़ीद फ़ौजदारी मुकदमे के लिए उन्होंने जो सेशन कोर्ट है इस्लामाबाद का, उधर उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त फ़ाइल कर दी थी। यानी कि चूँकि ट्रायल कोर्ट नहीं है, इलेक्शन कमीशन डायरेक्शन ज़रूर दे सकता है, लेकिन वो ट्रायल कोर्ट नहीं है। तो ट्रायल कोर्ट डेफिनेटली सेशन कोर्ट्स ही हैं, वहाँ से स्टार्ट होते हैं मामला सारा। तो सेशन कोर्ट ने आगे इमरान खान साहब का ट्रायल करना था, तो उसके लिए इलेक्शन कमीशन ने अपने डिप्टी डायरेक्टर के ज़रिए एक दरख्वास्त फ़ाइल की हुई थी सेशन कोर्ट के पास। उस सेशन कोर्ट ने उस दरख्वास्त, सबसे पहले ये फ़ैसला किया जाता है क्या वो दरख्वास्त सुनी भी जा सकती है या नहीं, क्या वो दरख्वास्त आइनी तकाज़ों को पूरा करती है या नहीं करती। तो उन आइनी तकाज़ों के ऊपर पहले उस दरख्वास्त को देखा गया और सेशन कोर्ट ने फ़ैसला महफूज किया था कि क्या ये दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं। वो फ़ैसला आज सुना दिया गया है और उस फ़ैसले के मुताबिक इमरान खान साहब की के ख़िलाफ़ जो फ़ौजदारी का मुकदमा चलाना है, वो दरख्वास्त उस पर मंजूर कर ली गई है समाअत के लिए और प्री एडमिशन एक नोटिस होता है, वो इमरान खान साहब को भेज दिया गया है। उस नोटिस के मुताबिक इमरान खान साहब को 9 जनवरी को तलब किया गया है सेशन कोर्ट में और ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है। बहरहाल नेक्स्ट मंथ है 9 जनवरी को। अब देखते हैं कि 9 जनवरी में होता क्या है। लेकिन जो इस केस में क्लैरिटी है, वो थोड़ी-सी हम अब इस पे बात करें तो उसकी क्लैरिटी पे बात कर लेते हैं केस की। क्योंकि फैक्ट्स इसके बहुत से जो हैं वो पहले से आ चुके हैं, सिर्फ़ उन फैक्ट्स को साबित करना है सेशन कोर्ट के सामने। देखें, ये केस कन्क्लूड तो हो चुका है इलेक्शन कमीशन के पास। जब इलेक्शन कमीशन के पास इस केस पर समाअत हो रही थी और जब दलाइल दिए जा रहे थे, तो उस दौरान बहुत सी चीज़ें इकट्ठी हो चुकी थी, बहुत से फैक्ट्स जो हैं वहाँ पर वैसे ही जो है वो कंबाइन हो चुके हुए हैं। वो फैक्ट्स एज इट उठा के, वही जीरा एज इट उठा कर सेशन कोर्ट के पास जानी है और सेशन कोर्ट में वो साबित हो जानी है। तो 90% चांसेस तो यही हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी का जो मुकदमा है उसमें सज़ा उनको होनी ही होनी है। क्योंकि फॉर्मेलिटी है, बाकी सारा मामला तो इलेक्शन कमीशन ने पूरा कर दिया हुआ है। तो वो जो सज़ा है, हम उस सज़ा के ऊपर अब बात कर लेते हैं। अब जो फ़ौजदारी का मुकदमा है तोशाखाना में जो उन्होंने गोशवारे छुपाए हैं, उस पे उनको 3 साल की सज़ा हो सकती है इमरान खान साहब को, कैद, ठीक है? और उसके अलावा जुर्माना भी हो सकता है और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि इमरान खान साहब के सियासी करियर का फ़ैसला करेगी जो चीज़, वो है उनकी नाअहली। क्या 62 और 63 के तहत क्या वो इलेक्शन लड़ सकते हैं कि नहीं लड़ सकते? क्या वो इलेक्शन लड़ने के राहल हैं कि नहीं है? वो है जो है उसका तयन होना है। वो 5 साल के लिए भी हो सकती है और ताहयात भी हो सकती है, लेकिन 5 साल के लिए तो कन्फर्म है। तो अगर 5 साल के लिए नाअहली हुई तो इमरान खान साहब जो आइंदा इलेक्शन हैं वो जब भी हों, 6 माह बाद हों, 1.5 साल बाद हों, साल बाद हों, 2 साल बाद हों,
عمران خان صاحب وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، اس پروسیس سے وہ باہر ہو جائیں گے، اور 95% چانسز اس وقت یہی جو ہیں جو اس وقت کلیئرٹی ہے وہ جتنے بھی قانون دان ہیں، ایکسپرٹس ہیں، اور اس کیس کا جو فیس ہے اس کے مطابق عمران خان صاحب کو اس میں سزا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو عمران خان صاحب کو اور بھی ایک دو مقدمات ہیں جن میں ان کی نااہلی ہے، 3-4 مقدمات ہیں، جیسے کہ عمران خان صاحب نے ابھی ضمنی الیکشن جو ہے وہ کنٹیسٹ کیے، ان ضمنی الیکشن کے دوران عمران خان صاحب جو ایک رول ہے الیکشن کمیشن کا کہ آپ نے الیکشن لڑنے کے بعد اپنا اخراجات بتانے ہوتے ہیں کہ آپ نے کہاں پہ کتنے اخراجات کیے ہیں، اس کا پوری ایک ڈیٹیل الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ جمع کروانی ہوتی ہے، عمران خان صاحب نے نہیں کروائی تھی، اور ابھی تک یہی وجہ ہے کہ ان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری نہیں ہوا وہاں سے جیتنے کا، اور وہ اس کو چھپانا بھی ایک جرم ہے، تو اس پہ بھی عمران خان صاحب کی نااہلی ہو سکتی ہے۔ اور پھر ٹہریان والا کیس ہے، جن کی مبینہ طور پر جو کہ ناجائز بیٹی کا کیس ہے، سیتا وائٹ کی جو بیٹی ہے جو اس وقت جمائمہ کے پاس رہتی ہے، اس کو بھی چھپایا گیا ہے، اور وہ اس سے پہلے اس کیس میں عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ اس لیے نہیں ہو پاتا تھا کہ اس کی تصدیق شدہ کچھ ڈاکومنٹس تھے جو کہ نہیں مل پاتے تھے، لیکن اس دفعہ جو کیس چیلنج کیا گیا ہے اس دفعہ جو عمران خان صاحب کے خلاف، وہ اس میں تصدیق شدہ کچھ امریکن کورٹ کے ڈاکومنٹس ہیں جو جمع کروائے گئے ہیں، جس کی بنیاد پر ہی الیکشن کمیشن اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو نوٹس بھی جاری کیا، ورنہ اس سے پہلے جتنی بھی درخواستیں اس کیس سے ریلیٹڈ جاتی رہی ہیں وہ ویسے ہی ان درخواستوں کو اڑا دیا جاتا تھا، خارج کر دیا جاتا تھا، کیونکہ اس میں کوئی سولڈ پروف نہیں ہوتا تھا، لیکن اس دفعہ تصدیق شدہ جو ڈاکومنٹس جمع کروائے گئے ہیں اس میں عمران خان صاحب کے لیے خطرے کی جو گھنٹی ہے وہ بج رہی ہے، تو اس میں بھی عمران خان صاحب کی جو ہے وہ نااہلی ہو سکتی ہے۔ اور فارن فنڈنگ کا کیس ہے جو کہ ابھی ایف آئی اے کے پاس تحقیقات جاری ہیں، وہ جیسی ایف آئی اے اس پہ ریفرنس ایف آئی اے اس کی تحقیقات کی جو پوری رپورٹ ہے وفاقی حکومت کو بھیجے گی، پھر اس کے بعد وفاقی کابینہ آگے اس پر ریفرنس بنا کے سپریم کورٹ میں فائل کرے گی، اس میں بھی عمران خان صاحب کی نااہلی ہے، یعنی کہ تلواریں ہر طرف سے لٹک رہی ہیں عمران خان صاحب کے سر پر، اب وہ کسی طرف سے کب اور کس موقع پر وار ہوتا ہے وہ اب دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ تو سارا معاملہ ہے، اس کے ساتھ جو فیصل واڈا صاحب ہیں عمران خان صاحب کے بہت قریبی ہیں، عمران خان صاحب کے فرنٹ فٹ پر کھیلنے والے کھلاڑی ہیں، اور بڑے ان کو پورا اعتماد ان کا پورا اعتماد اور با اعتماد کھلاڑی سمجھا جاتا تھا عمران خان صاحب کے۔ انہوں نے بھی ایک انکشاف کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ سانپوں کے مشوروں پر مولا جٹ منفی اور گالم گلوچ حکومت کی سیاست سے کیا ملا، نااہلی سر پر ہے عمران خان صاحب، اگر پنجاب اسمبلی گرانی ہے تو بار بار تاریخ کیوں دی جا رہی ہے، اور کے پی کے کیوں نہیں، سیاسی سرپرائز کے لیے تیار رہیں، الگ پتہ جائے گا، یہ سیاست ہے کوئی ایکشن مووی نہیں، ریکارڈ کا حصہ بنا لے، یہ اسٹریٹجی بھی کلین بولڈ ہوگی۔ فیصل واڈا صاحب کی بات پر یقین اس لیے کیا جا سکتا ہے کہ فیصل واڈا صاحب نے کہا تھا کہ خونی لانگ مارچ ہوگا تو خون بہا بھی وہاں پر لوگوں کا، اور ایون کہ عمران خان صاحب پر بھی حملہ ہوا، اور پھر فیصل واڈا صاحب نے کچھ اپنا دعوے کیے تھے ارشد شریف کے کیس میں، وہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ سچ ثابت ہوئے، تو فیصل واڈا نے اب پھر عمران خان صاحب کی نااہلی کے لیے کچھ باتیں کی ہیں کہ نااہلی پکی ہے عمران خان صاحب کی، اور وہ عمران خان صاحب کے فیوچر سے متعلق بہت سی پیشگوئیاں کر رہے ہیں، تو لگ تو پھر مطلب گھر کا بندہ اگر ایسی باتیں کر رہا ہے، اور فیصل واڈا صاحب کے ڈیفینیٹلی یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی تعلقات ہیں، اور اس طرح کی باتیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کی جاتی ہیں، تو لوگ اس کو اس سینس میں بھی لیتے ہیں کہ فیصل واڈا کے ذریعے عمران خان کو نتائج کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، عمران خان صاحب جو اسٹریٹجی لے کر چل رہے ہیں ان اسٹریٹجی کے بدلے میں فیصل واڈا کے ذریعے عمران خان کو پیغامات دیے جا رہے ہیں، بیسیکلی دھمکیاں دی جا رہی کہ یہ اس کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ بہرحال واللہ عالم، آگے دیکھتے ہیں آئندہ دنوں میں ہوتا کیا ہے۔ بہرحال نااہلی تو اب اس وقت جو ہے وہ نوشتہ دیوار ہے عمران خان صاحب کی، کسی نہ کسی کیس میں ہونی ضرور ہے۔ باقی لوگ یہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیکن میرا اگر کوئی انالیسس، میرا ذاتی انالیسس جو ہے اس پہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے ہی وہ جس میں عمران خان صاحب کو جو کیسز ہیں ان میں سزا ہو، صرف اس چکر میں ان کو سزا نہ ہو کہ لیول پلینگ فیلڈ بنانی ہے، سب کو ایک موقع فراہم کرنا ہے، وہ یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیول پلینگ فیلڈ وہ ہوگی جس میں جس کی جو سزا بنتی ہے اس کو دی جائے، صرف اس چکر میں سزا نہیں دی جائے کہ جی اسٹیبلشمنٹ پہ انگلیاں اٹھیں گی، نئی اسٹیبلشمنٹ ہے، نئی اسٹیبلشمنٹ کا کردار مشکوک ہو جائے گا تو اس لیے عمران خان صاحب کو سزا نہیں دی جا سکتی، تو یہ بالکل رونگ پرسیپشن ہے۔ اس سے آپ پھر یہ قانون اور انصاف کی حکمرانی نہیں ہے، جس کی جو سزا بنتی ہے اس کو ضرور دینی چاہیے، اور یہی لیول پلینگ فیلڈ ہے۔
قانون کی حکمرانی ہی لیول پلینگ فیلڈ ہے، اور جس کے خلاف ناجائز مقدمہ بنا، جس کو ناجائز سزا دی گئی، اس کی سزائیں ختم ہونی چاہیے، اور جن لوگوں نے وہ سزائیں دیں ان کو، جن میں ان کے خلاف انتقامی کارروائی کی یا سیاسی کارروائی کی، ان کو بھی احتساب کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کرنا چاہیے۔ یہ ہے اصل لیول پلینگ فیلڈ۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کے لیے ابھی مشکلات جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور وقت کے ساتھ نا ہر داؤ پیج ان کا سامنے آتا جا رہا ہے۔ جب جنرل عاصم منیر صاحب کی تعیناتی کا معاملہ چل رہا تھا تو عمران خان صاحب آخری حد تک گئے تھے کہ آپ جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، 6 ماہ کے لیے ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، نئے الیکشن تک ایکسٹینشن دے دیتے ہیں۔ بہرحال وہ کوشش میں تھے کہ کسی نہ کسی صورت جنرل عاصم منیر صاحب کو اپوائنٹ ہونے سے روکا جائے، کیونکہ انہیں اس بات کا پتہ چل چکا تھا کہ جنرل عاصم منیر صاحب کو ہی اپوائنٹ کرنا ہے اس حکومت نے۔ تو اس دوران وہ جو ایک تقدو کرتے رہے، وہ جو داؤ پیچ لگاتے رہے، وہ سامنے آ رہے ہیں۔ ابھی ایک داؤ پیچ یہ بھی سامنے آیا کہ وہ کنٹینر جب انہوں نے جو ان کا لانگ مارچ تھا جس دوران ان کے اوپر قاتلانہ حملہ بھی ہو گیا، اس کنٹینر میں انہوں نے کچھ گفتگو کی تھی جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے، ان کی اپوائنٹمنٹ روکنے کے حوالے سے۔ وہ ان کی گفتگو انہی کے دوستوں نے، کچھ نازیبہ گفتگو تھی جنرل عاصم منیر سے متعلق، انہی کے دوستوں نے آگے پہنچا دی تھی ان تک، اور اسٹیبلشمنٹ تک بھی پہنچا دی۔ گورنمنٹ تک کو پتہ چل گیا تھا کہ عمران خان صاحب کیا اسٹریٹجی اپنانے لگے اور کس طرح کا رویہ اور کیا معاملہ جو اب وہ آگے ہوگا۔ تو اسی لیے گورنمنٹ کو جب ان کی اسٹریٹجیز کا پتہ چل چکا تھا تو گورنمنٹ نے پھر خود سے کاؤنٹر پلان بنا کر رکھا ہوا تھا عمران خان صاحب کی ان اسٹریٹجیز کے خلاف بھی۔ یعنی کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ اگر وہ صدر مملکت کے ذریعے اسمبلی روکتے تو گورنمنٹ کا بی پلان یہ تھا کہ وہ پھر فوری طور پر جنرل عاصم منیر صاحب کو وزیر اعظم جو اپنے ثوابدیدی اختیارات کو استعمال کرتے اور کابینہ کے ذریعے ان کو وائس چیف بنا دیتے۔ جیسے وہ وائس چیف بنتے وہ 4 سٹار ہو جاتے، 4 سٹار ہوتے تو ان کی مدت ملازمت ویسی بڑھ جاتی 2-3 سال کے لیے۔ تو پھر اس کے بعد وہ جب جیسے ہی ریٹائر ہوتے اس کے فوراً بعد جنرل عاصم منیر صاحب جو ہے وہ چارج لے لیتے آرمی چیف کا، اور یہ ہوا ہے کیانی صاحب کے دور میں، مشرف کے دور میں۔ تو اس لیے یہ اس میں کوئی غلط بات بھی نہیں تھی، اور ویسے بھی یہ تو وزیر اعظم صاحب کا جو ہے وہ استحقاق تھا، وہ کر سکتے تو ان کے ثوابدید تھے۔ بہرحال یہ کاؤنٹر اسٹریٹجیز انہوں نے اسی لیے بنائی تھی۔ تو یہ عمران خان صاحب کے گھر میں واقعی ہی ان کے اپنے جو لوگ ہیں ان کو نقب لگا کے، نقب زنی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی جو اسٹریٹجی ہیں وہ باہر آتی جا رہی ہیں۔ اور دوسری طرف جو آخری جو خبر ہے میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے وہ ہے جنرل فیض صاحب کی۔ جنرل فیض صاحب کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے۔ اب جنرل فیض صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کچھ دن پہلے کہ وہ سیاست میں باقاعدہ جو ہے وہ انٹری ماریں گے اور پریکٹیکل سیاست کریں گے، لیکن بہرحال ویسے تو ان کی سیاست پر پابندی ہے، 2 سال تک وہ کسی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ نہیں لے سکتے، یہ ان کے ادارے کا ڈیکوروم ہے۔ 2 سال کے بعد وہ پابندی ختم ہوگی تو وہ پھر وہ پریکٹیکلی کسی سیاسی جو ہے وہ ماحول بن سکتا ہے ان کے لیے۔ لیکن ابھی انہوں نے ایک کارنر میٹنگ کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، ان کا گاؤں ہے چکوال میں، اس گاؤں میں وہ ایک گیدرنگ تھی پی ٹی آئی کی، اس گیدرنگ میں وہ گئے ہیں، ان کے لیے کافی ان کی تعریف کی گئی ہے۔ ویڈیو میں چلاؤں گا، ابھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ سارے انشاءاللہ آپ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلیں گے، اور جس طرح آپ کہیں گے ہم سارے انشاءاللہ آپ کے حکم کی تعمیل کریں گے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ پریکٹیکلی سیاست میں آئیں، اور جس طرح آپ نے سرس میں رہ کر اپنے علاقے کی خدمت کی ہے، اب آپ پبلک میں آ کر اس سے بڑھ چڑھ کر اپنے علاقے کی، اپنے ڈسٹرکٹ کی اور پاکستان کی خدمت کریں۔ ہماری دعا تھی، ہم اپنے لیے چاہتے تھے اور اپنے ملک کے لیے چاہتے تھے کہ آپ سی این سی بنے۔ آپ اگر سی این سی بنتے تو ہمارے چکوال ڈسٹرکٹ، ہمارا اس علاقہ، تو ہماری تو ترقی یا ڈیولپمنٹ ہونی تھی، لیکن ہمارے ملک پاکستان کو آپ کی ضرورت تھی۔ لیکن یہ اللہ کی رضا تھی کہ آپ اس منصب پہ نہیں پہنچ سکے، لیکن ہمارے لیے اب بھی ہم چاہتے ہیں کہ سیاست میں آ کر آپ اس منصب پہ پہنچیں تاکہ عوام کی اتنی خدمت کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ جنرل فیض حمید لطیفال میں، چکوال میں واپس آ گیا ہے اور پہلے سے بڑھ چڑھ کر اپنی عوام کی خدمت کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے خاندان کو مزید ترقی، کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائے، تاکہ ہم سب لوگ جو آپ کے عزیز ہیں، آپ کے تلقدار ہیں، آپ کی برادری ہیں، ہم سب کو آپ پر فخر ہے۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ بھی جس طرح ہمارا فخر ہے، ہم اسی طرح آپ کی بھی، جس طرح آپ نے ہماری خدمت کی ہے، اس طرح ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری
4 यूनिट कौंसिल में, डोडियाल, सिराल, मंगवाल में स्पेशली 25-25 करोड़ रुपए की ग्रांट मंजूर कराई है। हमारी कोशिश, आपकी कोशिश मजीद होनी चाहिए ताकि जल्दी वो उसका इजरा हो जाए और जो आपने हमने लोगों के साथ वादे किए हैं वो हम आपकी वसातत से वो वादे वफा कर सके। अल्लाह ताला आपका, मेरा, हम सब का हमनो नासर हो। रब्बुल इज्जत इससे बढ़कर आपकी इज्जत करे। खुदा हाफिज। आपने वो वीडियो देखी है जनरल फैज़ साहब की, तो उसमें जनरल फैज़ साहब की एक तो तारीफ़ की जा रही, दूसरा भी जनरल फैज़ साहब को बाकायदा सियासत में दावत दी जा रही है एंट्री के लिए कि जनरल फैज़ साहब आप सियासत में बाकायदा एंट्री मारें, हमें आपकी ज़रूरत है, इस मुल्क को आपकी ज़रूरत है। और अब देखें, अभी तक आपका 2 साल का जो वो टेन्योर है पाबंदी का वो ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन आप उससे पहले ही आप पॉलिटिकल गैदरिंग में जा रहे हैं। और अब जनरल फैज़ साहब को पता है इस बात का कि पॉलिटिकल गैदरिंग है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वहाँ पर बैठे हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मकामी ओहदेदार वहाँ पर बैठे हुए हैं, मेजर तारिक सादिक बैठे हुए हैं, तो डेफिनेटली उनको पता है कि पॉलिटिकल गैदरिंग, लेकिन वो फिर भी गए, उन्होंने उस पाबंदी को मलहूज़ खातर नहीं रखा। अब अदारा चाहे तो उनको शोकास दे सकता है, शोकास के अलावा भी कोई कार्रवाइयाँ हो सकती हैं, बहरहाल बहुत कुछ हो सकता है, आपकी पेंशन रोकी जा सकती है, आपके मरात रोके जा सकते हैं, कुछ भी किया जा सकता है, वार्निंग भी दी जा सकती है। बहरहाल ये जनरल फैज़ साहब आप लगे हुए हैं जी, आप देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन उनके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुस्तकबिल में उनको इमरान खान साहब का जो है वो जानशीन जो है समझा, मुतबादिल समझा जा रहा है कि अगर इमरान खान साहब नाअहल हो गए या इमरान खान साहब जेल चले गए तो इमरान खान साहब के बाद पार्टी को टेक ओवर वो करेंगे। लेकिन इतना आसान ये लग नहीं रहा, मैं ज़ाती तौर पर ये नहीं समझता। उसकी वजह है कि असद उमर साहब ने बड़ी मेहनत की है, शहमूद कुरैशी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़ी मेहनत की है, परवेज़ खटक साहब की मेहनत है, वो सारी मेहनतें कहाँ जाएंगी अगर जनरल फैज़ आके उसको टेक ओवर कर लेंगे। तो बहरहाल ये एक चैलेंज होगा, इट सेल्फ पीटीआई के लिए एक चैलेंज होगा, बाकी जमातों के लिए तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि माजी में जो है वो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब का बड़ा नाम था, बड़ी सबसे बड़ी तहरीक अगर मूवमेंट को चली थी बड़ी एक डिक्टेटर के खिलाफ, तो वो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के लिए चली थी। लेकिन उसके बाद जब वो अमली सियासत में उन्होंने हिस्सा लिया तो आपने देखा वो एक अपनी सीट तक नहीं जीत सकते। तो बहरहाल ये होता है, और जनरल फैज़ साहब को भी अब पता चलेगा, क्योंकि अब वो दिन रहे नहीं है, वो स्पोर्ट्स नहीं रही, वो जो स्पोर्ट्स थी और वो जो अख्तियार था, वो जो पावर थी वो नहीं है। तो अब उन्हें पता चलेगा कि किस भाव बिकती है। तो खैर ये सारा जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में चल रहा है वो आपसे शेयर किया है। और आखिरी खबर ये है कि शहमूद कुरैशी साहब, परवेज़ लाई से जो फटे पर मामला चल रहा है, शहमूद कुरैशी साहब ने इस बात का एतराफ़ किया है कि परवेज़ लाई साहब का मौक़िफ़ हमसे मुख्तलिफ है, उनका इख्तलाफ है, वो ये चाहते हैं कि अभी असम्बलियाँ डिज़ोल्व ना की जाएँ। और अभी तक ये भी एक नाकामी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि वो अभी तक परवेज़ लाई को मना नहीं सके, अपने मौक़िफ़ पर ला नहीं सके। ये इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो नाकामी चल रही है।